کشنِ رسالت. بڑا قیمتی سا جملہ آ گیا, اور مجھے دکھ ہے کہ میں چند جو خاموش بیٹھے ہیں نا, انہوں نے اب اس پہ بولنا ہے اور اب میں نے ان سے کچھ نہیں ہونا. بڑا میٹھا ایک جملہ آ گیا ہے, میٹھا جملہ آ گیا ہے. یہاں پر لائٹ جل رہی ہو نا, یہ مائک آن ہے, اس میں بجلی آ رہی ہے. تو یہ بجلی کہاں سے آ رہی ہے؟ ایک بورڈ لگا ہوا ہے. اچھا, بورڈ تک تار کو پکڑ کے جائیں وہاں سے آ رہی ہے. یہ بلب جو روشن ہے, یہ لائٹ جو روشن ہے, یہ بورڈ سے آ رہی ہے لائٹ. بورڈ سے پھر تار کو پکڑ کے لے کے جائیں وہ میٹر تک جائے گی. میٹر سے پھر تار کو پکڑیں وہ پول تک جائے گی. پول سے پھر تار کو پکڑیں گرڈ اسٹیشن تک جائے گی. کیا گرڈ اسٹیشن سے آ رہی ہے؟ نہیں, گرڈ اسٹیشن سے پھر تار کو پکڑیں پاور ہاؤس تک جائے گی. کیا پاور ہاؤس سے آ رہی ہے؟ نہیں, پاور ہاؤس سے پھر تار کو پکڑیں وہ ڈیم تک جائے گی. یہاں پر لائٹ کا روشن ہونا بتا رہا ہے کہ کنیکشن ڈیم تک ہے. مجھے ایڈریس دو, میں گھر آ کے سنا. یہاں پر لائٹ کا روشن ہونا یہ بتا رہا ہے توجہ کہ کنیکشن ڈیم تک ہے. آج جہاں پر آپ کو اخلاق نظر آتا ہے, جہاں پر آپ کو تعلیم نظر آتی ہے, آج جہاں پر دین نظر آ رہا ہے, مدارس نظر آ رہے ہیں, یہ مدارس کی روشنی بتاتی ہے کہ کنیکشن مدینے تک ہے. اصلی بولیں, اصلی بولیں, اصلی بولیں, مدینے تک. یہاں لائٹ روشن ہے, یہاں آپ کا گڑی حبیب اللہ روشن ہے, تو لائٹ ڈیم تک ہے, وہاں سے کنیکشن ہے, وہاں سے آ رہی ہے. آج کراچی سے علماء کا قافلہ چلتا ہے, اسلام آباد تک گملہ نہ ٹوٹے, یہ بات بتا رہی ہے کہ ہمارا کنیکشن گنبد خضرا تک ملتا ہے. ہمارا کنیکشن مدینہ تک ہے. آج اگر ایک بے پردہ اینکر کے سر پر دوپٹہ رکھا جا رہا ہے تو یہ کنیکشن وہاں سے آیا ہے جہاں حاتم تائی کی بیٹی کے سر پہ دوپٹہ صحابہ نے رکھا تھا. میری بات سمجھ آئی یا نہیں آئی؟ آج یہاں پر تعلیم ہے, مدارس ہیں, یہ کنیکشن مدینے سے ہے, اور انشاءاللہ یہ رہے گا. انشاءاللہ اسے نہ کوئی ختم کر سکا ہے. بڑے بڑے پہلے بھی آئے اور وہ رخصت ہو گئے, اور انشاءاللہ نہ ختم کیا جا سکتا ہے. دامن وقت میں گنجائش بہت کم ہے, ورنہ میں گفتگو بہت لمبی آپ کے سامنے رکھتا. اگر کوئی ایسا جملہ میری زبان سے نکلا جو دین اسلام سے ہٹ کے تھا تو رب سے معافی کا طلبگار. اگر کوئی ایسا جملہ میری زبان سے نکلا جو آپ میں سے کسی کے دل پہ سخت گزرا تو آپ سے معافی کا طلبگار. آخر دعوانا.